बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की वीडियोस के हवाले से आज मैं दूसरी वीडियो लेके मुश्तबा तिरमिज़ी एडवोकेट आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, मैं इससे पहले अर्ज़ करता चलूँ कि जो हमने कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के हवाले से जो पिछली वीडियो की, माशाल्लाह उस पर आपकी तरफ से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, बहुत कमेंट्स आए, लोगों ने सवालात किए, चीज़ें पूछी। मैं उन सब का शुक्रिया अदा करूँगा। मैं ख़ास तौर पे सलमान अली साहब का शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने गुलशन गाज़ियान और एक्स सर्विसमैन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के हवाले से पूछा। बिल्कुल सलमान साहब, आपके पूछने का और गाइडलाइन देने का शुक्रिया। मैं गुलशन गाज़ियान और एक्स सर्विसमैन सोसाइटीज़ के हवाले से इंशाल्लाह अगली उसमें 2 वीडियोज़ में कुछ ना कुछ बात ज़रूर करूँगा जो आपको चाहिए। इसी तरह एक हमारे नाज़र ने पाकिस्तान ऑडिट सोसाइटी के केस के हवाले से बात की। तो देखिए, बात यह है कि अगर किसी पर्टिकुलर केस का आपको पूछ रहे हैं तो उसके लिए अगर आप हमें केस नंबर प्रोवाइड कर दें तो हम आपको डिटेल फराहम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक जनरल ओवरऑल केस की डेवलपमेंट क्या है उस हवाले से चाहिए तो वो भी हम आपको अपडेट दे देंगे। मुझे उम्मीद है कि आपने जो सवाल पाकिस्तान ऑडिट सोसाइटी के हवाले से किया था, आप उसको मज़ीद एलेबोरेट करेंगे, मज़ीद तफसील से हमसे दोबारा पूछेंगे ताकि आपकी मतलूबा मालूमात आपको फराहम की जा सकें। नाज़रीन, आज जिस मौजू को लेकर हम इस वक्त हाजिर हुए हैं वो बेहद हसास है और नहायत अहम है। आजकल कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बहुत ज़्यादा सुपरसीड हो रही हैं। सुपरसीड यानी कि गवर्नमेंट उन पे एक्शन लेते हुए कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ मैनेजमेंट कमेटीज़ को सस्पेंड कर रही है और वहाँ एडमिनिस्ट्रेटर्स अपॉइंट किए जा रहे हैं। अब इन एडमिनिस्ट्रेटर्स के अपॉइंट होने से सोसाइटीज़ पे क्या असरात हो रहे हैं? सोसाइटीज़ को फ़ायदा हो रहा है, सोसाइटीज़ को नुकसान हो रहा है? क्या वो कानून जिस कानून के तहत वो किया जा रहा है वो सही भी है या नहीं? वो कानून मौजूद है भी या नहीं? आम आदमी को, एक सोसाइटी के मेंबर पे उससे क्या असरात मुरतब हो रहे हैं? आज ये सारे पॉइंट्स और ये सारी तफसीलात पे हम तफसील से रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, बात यह है कि किसी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी को, यानी कि इमदाद बामी, ये जब महकमा इमदाद बामी अंग्रेज़ों ने 1925 में कायम किया गया था, जिसमें वक्तन फ़वक्तन कुछ गवर्नमेंट ने तरामीम भी की और उसमें सबसे बड़ी तरामीम जो है अमेंडमेंट्स 2020 में की थी, जिसे कोऑपरेटिव सोसाइटी अमेंडमेंट एक्ट 2020 कहा जाता है। उसके तहत कोऑपरेटिव सोसाइटी के कवानीन में कुछ चेंजेस आए, कुछ तब्दीलियाँ आई। सबसे बड़ी तब्दीली आई कि जो आर्बिट्रेशन का कानून था, जो वकीलों का एक पैनल होता था जो रजिस्ट्रार के बिहाफ पे मौजूद होता था, जिन्हें आर्बिट्रेशन के लिए मैटर्स हवाले किए जाते थे, क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के मामलात सिविल कोर्ट्स को नहीं जाते थे, तो आर्बिट्रेटर यानी कि रजिस्ट्रार्स नॉमिनी फैसला करते थे। सबसे पहले वो कानून ख़त्म हुआ। सीनियर सिविल जज लेवल पे एक कोर्ट कायम हुई जो पूरे कराची की जुरिडिक्शन रखती है, उसे स्पेशल कोऑपरेटिव कोर्ट कहा जाता है, वो कायम की गई। ये हमने इसमें पहले भी आपको बताया था, लेकिन जिन्होंने वीडियो नहीं देखी उनकी रहनुमाई के लिए मुख्तसरन तारुफ पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, अर्ज़ ये है कि सोसाइटीज़ की जब मैनेजिंग कमेटी होती है, चूँकि वो उन्हीं के मेंबर्स पर मुश्तमिल होती है, वो प्रेसिडेंट हो, चेयरमैन हो, जनरल सेक्रेटरी हो, ट्रेजरर हो और दीगर अराकीन हो, वो मेंबर्स ही होते हैं सोसाइटी के जनरल मेंबर्स ही उनको मुंतखब करते हैं। तो वो चूँकि बिला मुआवजा ऑनरेरी तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे होते हैं, तो वो सोसाइटी की बेहतरी और फलाह बहबूद के लिए कर रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ पर वो प्लॉट ओनर होते हैं, फाइल ओनर होते हैं। जितनी सोसाइटी डेवलप होगी, तरक्की करेगी, उतना उनको उसका ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा, उनके एसेट्स की वैल्यू बढ़ेगी। लेकिन उसकी दूसरी सूरत में जब वहाँ गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट कर देती है, तो एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट होने के बाद वो एडमिनिस्ट्रेटर्स के वहाँ पे कोई माली मफादात डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते, उनका कोई कैपिटल वहाँ इन्वॉल्व नहीं होता। तो वो एडमिनिस्ट्रेटर्स मुख्तसर वक्त के लिए आते हैं, क्योंकि अक्सर मैनेजिंग कमेटीज़ कोर्ट में केसेस को चैलेंज कर देते हैं। बाज़ औक़ात कोर्ट जो है वो नाज़िर अपॉइंट करके मेंबर लिस्ट दोबारा तश्कील देती है। बाज़ औक़ात जो है इलेक्शन नए सिरे से कराए जाते हैं। बाज़ औक़ात जो है पुरानी मैनेजमेंट को ही बहाल कर दिया जाता है और एडमिनिस्ट्रेटर कोर्ट ऑर्डर के ज़रिए हटा दिया जाता है। उस सूरत में एडमिनिस्ट्रेटर्स को पता होता है कि वो जब आए हैं तो वो कोई इनडेफिनिट लामहदूद वक्त के लिए नहीं आए, तो वो क्या करते हैं कि वो बेशुमार फाइलें जिसमें देखते हैं कि बाद मेंबर्स की तरफ ड्यूज़ बाकी हैं, उनको बहाना बनाकर उनकी फाइलें फाड़ देते हैं, उनका रिकॉर्ड गायब कर देते हैं और रिकॉर्ड गायब करने के बाद वो उन फ्लॉट्स की रीसेलिंग कर देते हैं, उनको रीसेल करते हैं और डुप्लीकेट फाइल्स तैयार करते हैं। और जब उन्हें कोर्ट ऑर्डर पता चलता है या डिपार्टमेंटल ऑर्डर पता चलता है कि डिपार्टमेंट ने उनको वहाँ से तब्दील कर दिया या कोर्ट ऑर्डर जो है वो आ गया, उसके उन्हें हटा दिया गया, तो सबसे पहला काम क्या करते हैं कि सोसाइटी का कंप्लीट रिकॉर्ड, ओवरऑल रिकॉर्ड लेके भाग जाते हैं। उससे सोसाइटी को बेहद दुश्वारियों का सामना पड़ता है
اور اپنے ریکارڈ کو نئے سرے سے ریکانسٹیٹیوٹ کرنا پڑتا ہے, ممبرس کو بلانا پڑتا ہے, ان سے ریکارڈ کی فائلیں لینی پڑتی ہیں, کاپیز لینی پڑتی ہیں, جو ایک مشکل کام ہوتا ہے. لیکن ایڈمنسٹریٹر اس کے علاوہ جو وہاں قیمتی سامان ہوتا ہے, فوٹوسٹیٹ مشین ہوتی ہے, کمپیوٹر ہوتے ہیں, دیگر چیزیں, الیکٹرانک قیمتی ایکوپمنٹ ہے, تو وہ سب وہ وہاں سے لے کے بھاگ جاتے ہیں. تو ناظرین, اس میں عرض کرتا چلوں کہ جب ایڈمنسٹریٹرز اپوائنٹ ہوتے ہیں تو وہ ایڈمنسٹریٹرز اپوائنٹ ہونے میں بعض اوقات کوآپریٹو سوسائٹی کی مینجمنٹ کا بھی قصور ہوتا ہے. مینجمنٹس کا کام ہے کہ وہ بورڈ آف ریونیو کا جو اپنا گراؤنڈ رینٹ ہے وہ باقاعدگی سے پے کریں, وہ نہیں بعض اوقات پے کر رہے ہوتے. اسی طریقے سے ہر کوآپریٹو سوسائٹی کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنا سالانہ آڈٹ کروائیں, اس آڈٹ کے بعد جو ہے اپنی اینول بیلنس شیٹ جو ہے وہ ممبرز میں تقسیم کرے, اپنا اینول جنرل باڈی جو کہ الیکشنز ہوتے ہیں, جو کہ عموماً 1/3 کے سیٹ سے ہوتے ہیں, وہ باقاعدگی سے کرائیں. بہت کم سوسائٹی ہیں جو کوآپریٹو کے اس قوانین پہ مکمل عمل پیرا ہوتی ہیں, ورنہ زیادہ تر اکثر الیکشن نہیں کروا رہے ہوتے. تو دیکھیں, جب کوئی یا مینجمنٹ سے لوگوں کو شکایات ہوتی ہیں تو یاد رکھیں, جب لوگوں کو مینجمنٹ سے شکایات ہوتی ہیں تو ڈپارٹمنٹ کو رائی کا پہاڑ بنانا میں وقت نہیں لگتا. تو ڈپارٹمنٹ رائی کا پہاڑ بناتا ہے, کچھ جھوٹی سچی اطلاع ملنے پر, کچھ دیگر عوامل پر جو ہے وہ سوسائٹیز کی مینجمنٹ کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے. تو اس میں بہت سا قصور مینجمنٹ کمیٹیز کا بھی ہوتا ہے. تو میں تمام کوآپریٹو سوسائٹی کی مینجمنٹ کمیٹیز سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنا اینڈ مکمل رکھیں, اپنے اینڈ سے قانون سازی مکمل رکھیں, گراؤنڈ رینٹ بورڈ آف ریونیو کو باقاعدگی سے پے کریں, 1/3 الیکشنز باقاعدگی سے کرائیں, آڈٹ باقاعدگی سے کرائیں, قانون پہ چلیں, سوسائٹی کی قانون میں رہتے ہوئے ڈیولپمنٹ کریں, انلیگل کام نہ کریں, پلاٹس کی ڈپلیکیٹ فائلنگ نہ کریں. آپ اپنے اینڈ سے کریں گے تو کوئی بھی آپ کی مینجمنٹ کو ڈسمس نہیں کر سکے گا. اور اگر آپ کی مینجمنٹ ڈسمس ہوتی بھی ہے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے پر آپ پہلی سے دوسری پیشی میں آپ کی مینجمنٹ بحال ہو جائے گی, بشرطے آپ نے قانونی تقاضوں کا خیال رکھا ہو اور تمام قانونی تقاضے آپ نے پورے کیے ہوں. اس باتوں کو ذہن نشین رکھنے کی ضرورت ہے. جہاں کوآپریٹو سوسائٹیز کی مینجمنٹ کے قصور ہیں, وہاں میں کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس طرح اندھا دھند کوآپریٹو سوسائٹیز کو سپرسیڈ نہ کریں. اگر سپرسیڈ کرنا ہے تو پہلے جو انکوائریز ہیں, 51 کی انکوائری ہے, 61 کی انکوائری ہے, وہ انکوائریز پراپرلی کنڈکٹ کریں. اس کے لیے جو لیگل ریکوائرمنٹس ہیں اس کے لیے نوٹس دیں, سوسائٹی سے پہلے جواب لیں, اور سوسائٹی کے جواب سے, اگر مینجمنٹ کے جواب سے ڈپارٹمنٹ مطمئن نہیں, پھر ڈائریکٹ کریں. کیونکہ 55 کی انکوائری یا سیکشن 61 کی انکوائری وداؤٹ نوٹس نہیں کی جا سکتی. ڈپارٹمنٹ کو بھی قانونی تقاضوں کو پورا کرنا ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کسی بھی سوسائٹی میں ایڈمنسٹریٹر اپوائنٹ کرنے سے آپ اس سوسائٹی کا بھلا نہیں کرتے, بلکہ آپ اس سوسائٹی کے جو ہزاروں یا سینکڑوں جو ممبرز ہیں, آپ اس کے فسکل انٹرسٹ کو, آپ ان کے مالی مفاد کو بے تحاشا خطرے سے دوچار کر دیتے ہیں. کیونکہ ان کے ایڈمنسٹریٹرز اپوائنٹ کرنے کے نتیجے میں, جو بعض اوقات سرکاری افسران پر مشتمل ہوتے ہیں, بعض اوقات پرائیویٹ افراد ہوتے ہیں, وہ ڈبل فائلنگ کرتے ہیں, ڈپلیکیٹ ریکارڈ بناتے ہیں, جعل سازی کرتے ہیں, فراڈ کرتے ہیں, کمرشلز کو انلیگلی بیچنے کی کوشش کرتے ہیں, جس کا سوسائٹی کو عموماً نقصان ہی ہوتا ہے. تو گورنمنٹ کے اس ایکشن کا سوسائٹی سپرسیڈ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ابھی حال ہی میں گورنمنٹ نے سوسائٹی سپرسیڈ کی ہیں, بے شمار لوگ ہائی کورٹ جا چکے ہیں, بعض سوسائٹیاں بحال بھی ہو چکی ہیں, اور شاید بعض اگلے آئندہ آنے والے دنوں بحال ہو جائیں. اسی طریقے سے کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ نے ابھی ایک لیٹر جاری کیا تھا اپریل کے مہینے میں, اس میں کوآپریٹو کے حوالے سے کئی SOPs نئی بنائی گئی تھی جو بہت مشکل تھی. تو ان SOPs کو لے کے کئی کوآپریٹو سوسائٹیز نے اس رجسٹرار کوآپریٹو کے لیٹر کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا, اور وہ لیٹر ہی سسپینڈ ہو گیا, جس کے نتیجے میں وہ SOPs اب ایپلیکیبل نہیں ہیں, وہ SOPs اب سسپینڈ ہو چکی ہیں. تو ناظرین, میں کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ سے بھی یہاں مخاطب ہو کے کہوں گا کہ خدا را اس طرح اندھا دھند آپ سوسائٹیز کو سپرسیڈ نہ کریں, یہ بے حد نقصان ہے. اس سے سوسائٹیز کا بھلا نہیں ہوتا, سوسائٹیز کا نقصان ہوتا ہے. ناظرین, یہ آج ہم نے آپ کو ایک جنرل ایڈمنسٹریٹرز کی تعیناتی کے حوالے سے سوسائٹیز پہ کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں ایک جنرل اوور ویو دینا تھا, وہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. جیسا کہ ایک صاحب نے فرمائش کی کہ گلشن غازیان اور ایکس سروس مین پہ کریں, تو جی بالکل ہم مختلف سوسائٹیز کے حوالے سے بات کریں گے. ایک صاحب نے کہا تھا کہ اسکیم 33 کی ڈسپیوٹڈ سوسائٹیز پہ ہم ڈسپیوٹڈ سوسائٹیز کے حوالے سے بھی لیگل اسپیکٹ کو سارے رابطے بات کریں گے. آپ کے کوآپریٹو کے حوالے سے جو بھی سوالات ہوں, آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر سے اپنے لیگل ایڈوائزر مشتبہ ترمذی ایڈوکیٹ سے رجوع کریں.
ہم آپ کے تمام سوالات کے جواب دیکھیں. آپ کو کسی سوسائٹی کے حوالے سے پرٹیکولر کوآپریٹو معلومات چاہیے تو لیکن ظاہر ہے کہ وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے نہ ہو, وہ قانونی تقاضوں کے حوالے سے, تو وہ ساری معلومات میں آپ کو فراہم کروں گا. ریڈ باکس چینل کو سبسکرائب کریں. ریڈ باکس چینل نے آپ کی فلاح و بہبود کے لیے, آپ کی بہتری کے لیے, آپ کی رہنمائی کے لیے, آپ کی آگاہی کے لیے یہ لیگل ٹاپک پہ سیریز شروع کی ہے. تو ہماری اس کوشش کو سراہیں, اور آپ ایسے سراہ سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو دیکھیں, لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, اور ہمیں زیادہ سے زیادہ کمنٹ کریں. اور آپ کے جو ریکوائرڈ معلومات ہیں, جو آپ کو درکار معلومات ہیں, وہ بھی ہم آپ کو زیادہ سے زیادہ فراہم کر سکیں. تو کوآپریٹو پہ اور دیگر اوور آل قانون پہ ویڈیوز کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. اپنے لیگل ایڈوائزر مشتبہ ترمذی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.